إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما ہر طرح کی تعریف لائقوں سے زیادہ ہے ہر چیز کے خالق و مالک اللہ رب العالمین کے لیے جو سارے جہان کا تنہا پالنہار ہے اور درود و سلام نازل ہو جملہ انبیاء اکرام علیہ السلام پر خصوصاً محمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد بزرگوں نوجوان ساتھیوں پردہ نشین اور بہنوں خطبۃ الحاجہ یعنی خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مقدس کی ایک آیت کریمہ کی تلاوت کی گئی ہے انشاء اللہ الرحمن اسی آیت کریمہ کی روشنی میں ایک خاص عنوان متى نصر اللہ یعنی اللہ کی مدد کب آئے گی اس عنوان سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی اللہ ہمیں صحیح کہنے صحیح سننے اور صحیح باتوں پر عمل کرنے کی توفیق برحمت فرمائے گزشتہ ہفتہ صبر اور مدد سے متعلق آیات قرآنیہ کی روشنی میں
بہت ساری باتیں آپ کے سامنے آ چکی ہیں، انسان جب حالات کو اپنے خلاف پاتا ہے تو عموماً اپنی اصلاح کرنے کے بجائے کسی اور جانب سے مدد کی امیدوار بھی رہتا ہے، طلبگار بھی رہتا ہے۔ اور اگر کوئی انسان اللہ سے متعلق تھوڑی بہت عبادت کرنے کے بعد یہ سوچتا ہے کہ اب تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو مدد کر دینا چاہیے، اور اگر اللہ کی جانب سے مدد کے نزول میں کسی قسم کی تاخیر ہوتی ہے تو ایسے بھی لوگ ہیں جو اللہ ہی کے خلاف علم بغاوت بھی بلند کر دیتے ہیں، اپنی سیاہ اعمالیوں پر، اپنی بدعمالیوں پر، اپنی بدعتقادیوں پر نظر ثانی کرنے کے بجائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے خلاف گز گز لمبی زبان کر کے الٹی سیدھی باتیں بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو قرآن مجید نے اللہ کی جانب سے مدد کے نزول کے کچھ شرائط رکھے، اگر وہ شرطیں پائی جاتی ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی جانب سے مدد بھیج دیتا ہے، اور اگر جب تک وہ شرط نہیں پائی جاتی تو اللہ کی جانب سے مدد کا آنا موقوف رہتا ہے، رکا ٹھہرا ہو جاتا ہے۔ تلاوت کردہ نے کریمہ میں یہ بات آئی تھی کہ اہل ایمان کو مخاطب کرتے ہوئے اللہ نے کہا تم سمجھتے ہو کہ وہ اسی جنت میں داخل ہویا ہو، حالانکہ ابھی تمہارے سامنے تم سے پہلے والے لوگوں جیسے حالات پیدا نہیں ہوئے، ان کو پرہاریوں میں بھی گھیرا گیا تھا اور جسمانی پریشانیوں کے اندر مبتلا کیا گیا تھا، گویا ان کا جیون ٹھیکا دوہا کر دیا گیا، پورا طور سے انہیں جھجھوڑ دیا گیا، یہاں تک کہ اس زمانے کا نبی اور اہل ایمان اللہ کی بارگاہ میں بول اٹھے بتا رسول اللہ اے اللہ اب اللہ کی مدد کب آئے، تو اللہ نے اس کے جواب دیا تھا اب ان نصر اللہ قریب، سنو اللہ کی مدد بالکل قریب ہے، مطلب یہ ہے کہ جب انسان کو مشکلات سے دوچار کیا جاتا، مسائل و آلام میں مبتلا کیا جاتا، بحرانی کیفیتوں میں کھیل دیا جاتا، جانی اور مالی اور زمینی اور جائیدادی اعتبار سے بھی انہیں پریشان کر دیا جاتا، ایسے موقع پر ان کے دل کی گہرائی کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں دعا کے کلمات پہنچتے ہیں تو اللہ پھر اس کی مدد کرتا ہے اور جلد ہی مدد کرتا ہے۔ اس مناسبت سے زمانہ رسالت کے مسلمانوں کو اللہ نے تسلی دیتے ہوئے کہا کہ ابھی تمہارے پاس گزشتہ قوموں جیسے حالات نہیں آئے، موجودہ زمانے میں بھی آج کے مسلمانوں کے سامنے ہمارے دور اول کے مسلمانوں کے ساتھ جیسے حالات پیش آئے تھے ویسے حالات ابھی پوری دنیا میں کہیں پیش نہیں آئے۔ اب قرآن مقدس کی شاید کے ذریعے سے کہہ سکتے ہیں کہ اتنے ہی میں تم گھبرا گئے، حالانکہ تم سے پہلے جو مسلمان گزر چکے ہیں ان کے ساتھ تو ایسے ایسے حالات
کہ گردن میں رسی باندھی گئی اور پتھریلی گرم زمین پر حضرت بلال حبشی کو گھسیٹا گیا. عمار بن یاسر، حضرت سمیہ، خباب بن الارض، حضرت عثمان، حضرت عبد الرحمن بن عوف، اس طرح قرون اولا خاص طور سے صفحہ اول میں ایمان قبول کرنے والے مسلمانوں کے ساتھ مکی دور میں حالات پیش آئے، ویسے حالات ابھی آپ کے سامنے نہیں ہیں، پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ بتا رسول اللہ اللہ کی مدد کب آئے. اگر مجھے اس تاریخ یاد رکھے تو شاید آپ کے اندر ہمت بھی پیدا ہو جائے کہ وہ اللہ کل بھی مدد کرنے پر قادر تھا اور آج بھی مدد کرنے پر قادر ہے اور پھر کل بھی مدد کرنے پر قادر رہے گا. مدد رسول اللہ اللہ کی مدد کب آئے گی؟ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں پوری دنیا کے حالات کا جائزہ آپ لیتے ہیں، صرف ایک مسئلہ کھڑا کر دیا گیا این آر سی کا اور این پی آر کا اور سی اے کا، ہنگامہ برپا ہے. ہوگا کہ نہیں ہوگا وہ اللہ کو معلوم ہے، اس کے نام بھی دھونے میں کتنا وقت اور دھیان لگے گا وہ بھی اللہ کے مقدر ہے. لیکن گھبراہٹ یہی عالم ہے کہ ہماری نیند اڑ گئی، پریشانی کی یہ صورت ہے کہ ہم زمین پر رہتے ہوئے لگتے ہیں کہ یہاں نہیں ہے، ایسا محسوس کرتے ہیں کہ زمین اپنی تمام تر وسعتوں کے باوجود ہمارے لیے تنگ پڑ گئی، ہمارا جینا دوبر ہو گیا. پھر حالات کیسے پیدا ہوئے؟ اگر مظاہرہ کیا گیا، آندولن ہوا، انشن پر لوگ بیٹھ بھی گئے، پردرشن کیا گیا، شاہین باغ جیسے سینکڑوں مقامات بن گئے، اس کے باوجود بھی سنوائی نہیں ہو رہی ہے اور بھڑکاؤ بھاشن کے نتیجے میں پھر گوارانہ فساد پھوٹ پڑ رہا ہے. ایسے موقع پر بھی ہمارے اندر تبدیلی نہیں آ رہی ہے کہ ہم کسی اور کا سہارا تلاش کرنے کے بجائے صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کا سہارا تلاش کریں. اگر اب بھی ہم سمجھ نہیں سکتے ہیں تو شاید سورہ اسرافیل ہمیں جگا سکے اور وہی ہم کو سمجھا سکے تو سمجھا سکے. نیت کی خرابی کا کیا پتہ ہے؟ اگر دلی کے ہائی کورٹ کے ججوں کی جانب سے تھوڑی سی نرمی برتی گئی، معاملات کو سدھارنے کی کوشش ہونے ہی والے تھی، تبادلہ اس سے پہلے بھی آپ کے سامنے بات آ چکی ہے. اگر وقت کے مطابق سپریم کورٹ نے حکومت وقت کے یا عوام اقتدار کے وقت کے مطابق فیصلہ دینے کی نہیں سوچا تو اس کے گردن میں تلوار لٹکا دی گئی، بہت سارے الزامات میں انہیں بھگانے کی کوشش کی گئی، دباؤ میں آ کر فیصلے کچھ اور سنا دیے گئے. یہ چیز بھی آپ نے دیکھی ہے، وزیر داخلہ کے خلاف مقدمہ چلا، جس جج نے اس کے خلاف کارروائی کی اس لوہیا جج کو ہی ختم کر دیا. یہ ساری باتیں تو آپ کے سامنے ہیں، تاریخ دھیان میں لگیے، سمجھنا آسان ہے. ان تمام چیزوں کے باوجود ہم نے دیکھا کہ ہم احتجاج تو کر رہے ہیں، احتجاج کے لیے ہم مصلوں میں بیٹھے نہیں ہیں، ہم کسی پارک میں بیٹھے ہیں، کسی سڑک کنارے بیٹھے ہیں، کسی وادی کے کونے میں بیٹھے ہوئے ہیں، کاش کہ وہیں ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم لوگ لگائے ہوتے لیکن اصلی مددگار تو ہی ہے، ہم تیری بارگاہ میں اپنی پریشانیوں کا تذکرہ کرتے ہوئے ان پریشانیوں سے نجات یابی کی دعا درخواست کرتے ہیں. کتنے لوگ ہیں جس قسم کی دعا کرنے کے لیے تیار؟ پھر اس کے علاوہ اللہ نے مدد نہیں کی ایسی کوئی بات نہیں ہے، قرآن نے ہمیں قرآن پڑھنے کی تاکید کی ہے اور اپنے سینے میں گزشتہ قوموں کے واقعات کو جگہ دے کر اور بطور خاص صحابہ کرام اور اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے واقعات کو اپنے
سینے میں جگہ دے کر قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے مدد کے ایک راستہ دکھلا دیا ہے. جبریل قرآن مقدس کیا کہتا ہے؟ یقیناً اللہ نے میدان بدر میں تمہاری مدد کی ہے جبکہ تم بالکل ہی کمزور تھے. تو ڈرو اللہ سے تاکہ تمہارے اندر اللہ کے شکر کا جذبہ پیدا ہو جائے. یہ کیا کہ بات آگے بڑھا دی ہے. لیکن کتنے مسلمان ہیں جنہیں جنگ بدر کے حالات کا علم ہے؟ کتنے لوگ ہیں جو بدر کو ہاتھ میں جانتے ہیں؟ بدر کیا چیز ہے؟ جنگ بدر کو یوم الفرقان کہا گیا، حق و باطل کے درمیان تمیز اور فرق کرنے والا دن کہا گیا. کہ صرف 313 کی تعداد مسلمانوں کی ہے، 1000 کے کفار کی تعداد کا مقابلہ ہوا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے غلبہ عطا کیا. یہ آپ کی تاریخ ہے. مکہ سے نکالے گئے، ہجرت کے سدائے ہوئے، کچھ مہاجرین کے فوج اٹھائے ہوئے مدینہ پہنچے ہیں، آرام و سکون سے رہنے دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. ایسے نادار، کمزور، تنگ حال مسلمانوں کو بھی اجازت دے دی گئی کہ اب ترکی بترکی جواب دینے کا وقت آ چکا ہے. نکل لیا، کہاں نکلنا ہے؟ چلیے میدان تیاریاں ہوئی، تلاشیاں لی گئی، افراد کھوجے گئے کہ کون کون سے لوگ میدان جنگ میں شریک ہو سکتے ہیں. 14-15 سال کے بچوں کو بھی شامل کیا گیا. تو مسلمانوں کی مجموعی تعداد صرف 313 کی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے غلبہ عطا کیا ہے، اور ایسا غلبہ عطا کیا کہ دنیا اس کی نظیر پیش کرنے سے قاصر ہے. وہ آپ کے پاس جنگ بدر کی صورت میں کیا کہا؟ وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. اللہ تمہاری مدد کر چکا ہے میدان بدر میں جبکہ تم بالکل کمزور تھے، ستائے ہوئے تھے، دنیا والوں کی نگاہ میں ذلیل و خوار تھے، بھگائے ہوئے تھے، لیکن جب تم نے ثابت قدمی اختیار کی اور اپنے رسول کے نقش قدم پر ان کے فرمان کے مطابق چلنے کی کوشش کی ہے تو اللہ نے غلبہ عطا کر دیا. آپ کو پتا ہے دنیا میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے کوئی انسان نہیں ہے، ان سے بڑا کوئی مستجاب التعداد نہیں ہے. اللہ کے بعد اگر کسی کا درجہ ہے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا درجہ ہے، لیکن وہ مسجد نبوی کے مصلی پہ بیٹھ کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا نہیں کرتے، بلکہ میدان میں آنے کے بعد کہا اللہم ان تہلک ہذہ العصابۃ لم تعبد، مٹھی بھر جماعت کو سربندی کرا دی، مقابلہ میں کھڑا کر دیا. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پڑے اصرار، اصرار اور الہا کے ساتھ، بلکہ کہہ سکتے ہیں پڑے ناز و نخرے کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے کہا الہی اگر یہ مٹھی بھر جماعت جسے دن کا دن کا ہم نے جمع کیا ہے، میدان میں کارزار میں کھڑا کر دیا ہے، مخالفین کے سب کے سامنے انہیں ہم نے سربندی رہوا دی ہے، اگر آج یہ تباہ و برباد ہو جائے تو ہمیں ماننا ہے کہ ساتھ زمین کو تیرا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے مدد آئی، برکت کا نصیب ہو گیا. اسی کو علامہ اقبال نے اس طرح کہا ہے کہ فدائے بدر پیدا کر. اگر اللہ کی مدد آپ چاہتے ہیں تو فدائے بدر پیدا کر. فرشتے تیری نصرت کو اتر آئیں گے گردوں سے قطار اندر قطار اندر. بدر کا سما پیدا کیجیے، اللہ کے فرشتے آج بھی آسمان سے اتر سکتے آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار. اس کے فوراً بعد اللہ نے جنگ کے بدر کا کے بعد فوراً اللہ نے جنگ احد کا ہلکا سا نقشہ کیجیے. استقول للمؤمنین ان یفیکم ام ان یمیتکم ربکم بثلاثت آلاف من الملائکت منزلی. اس وقت کو یاد کیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب مسلمانوں سے آپ کہہ رہے تھے کہ تمہارے لیے کافی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ
3000 فرشتوں کے ذریعے تمہاری مدد کر دے جو آسمان سے اللہ تبارک و تعالیٰ اتار دے اور تمہاری مدد کر دے. یہ کب کا؟ جنگ احد کے موقع پر 3000 کے کفار مشرکین کے لشکر نے کے ساتھ مسلمانوں کے 1000 کا مقابلہ ہونا تھا، جس میں سے 300 افراد رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی نے یہ کہہ کے الگ کر لیا کہ ہماری بات نہیں مانی گئی، اس لیے ہم آپ کے ساتھ جنگ میں شریک نہیں ہوں گے. 300 کی تعداد منافقین کی چڑھ گئی، صرف 700 بچے. اس موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان 700 مسلمانوں کو تسلی دیتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ تمہارے لیے کافی نہیں ہے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے ان 300 کے بالمقابل 3000 فرشتے آسمان سے بھیج دے. تو اللہ نے کہا نہیں، یہ چیز کی بات کیوں بلا ان تصبروا وتتقوا ياتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكه المسومين. دین کی بات کرتا ہوں، اگر تم اللہ سے ڈر جاؤ اور صراط قدمی اختیار کرو اور تمہارا مخالف اسی انداز سے اسی طرح مفر کے ساتھ تمہارا مقابلہ کرنے کے لیے آ جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے خوشخبری سن لو، یمددکم ب5000 من الملائکۃ مسومین، اللہ نشان لگے ہوئے 5000 فرشتوں سے تمہاری مدد کرے گا. اب پہلے مدد کروائے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ مدد تب بھیجتا ہے جب بندہ اپنے آپ کو اللہ کی مدد کا مستحق قرار دیتا ہے. کیا ہمارے سامنے وہ حالات؟ ایسے حالات تو نہیں ہے صرف مدد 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 مانگتے ہیں. اللہ نے کیا کہا؟ مدد تمہاری آئے گی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مدد بھیج دیا. اب جنگ احد کا ہلکا سا تذکرہ سنیے گا، اندازہ ہوا مقابلہ ہوا. جب تک مسلمانوں نے اللہ اس کے رسول کے فرمان کے مطابق عمل کیا، کامیابی انہیں قدم چومتی رہی. خود مدینہ ہی میں بہت پہاڑ کے دامن میں یہ لڑائی لڑی گئی. 50 تیر اندازوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کے سرکردگی میں متعین کر دیا، یہی رہنا، یہاں سے ٹس سے مس نہ ہونا، چاہے ہم جیتے چاہے ہم ہارے تم اس مورچہ کو چھوڑنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ نے غلبہ عطا کیا، مسلمان مال غنیمت کے لوٹنے میں جمع کرنے میں لگ گئے. ان تیر اندازوں کے ذہن میں یہ بات آئی، اب تو ہم جیت چکے ہیں. ان کی اشتہاری غلطی ہوئی، بھول ہو گئے ان سے. ان کے امیر نے بڑا دیا رکو، کہا نہیں اب تو معاملہ ختم ہو چکا، 10-12 لوگ رکے باقی سب اتر گئے. اس وقت حضرت خالد ابن ولید جو بھی مسلمان نہیں ہوئے تھے اس نے ادھری سے حملہ کیا اور جیتی ہوئی جنگ کو ہارنے میں تبدیل کر دیا. مطلب کیا ہوا؟ جب تک مسلمان اللہ اس کے رسول کے فرمان کے مطابق عمل کرتا ہے اللہ کی مدد آتی رہتی ہے، لیکن اگر ایک فرمان رسالت کی خلاف ورزی کی گئی تو اللہ نے جیتی ہوئی جنگ کو ہارنے میں تبدیل کر دیا. یا سینکڑوں فرمان رسالت کو تار تار کرتے ہیں اور اللہ اس کے رسول کے احکام کی دھجیاں بھی پھیر کے رکھ دیتے ہیں، پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد کی گہار لگاتے ہیں، مدد اللہ کی کیسے آئی؟ زبان سے کہتے ہیں اللہ رسول اللہ، اللہ کی مدد کب آئی؟ تو اللہ کا زندہ کہ تم پر اللہ کی مدد کیسے آئی؟ تم تو اپنے آپ کو اللہ کے مدد کے مستحق کو حقدار قرار نہیں دے پا رہے ہو. جب ہی میں کہتا ہوں کہ اللہ میرا حال دیکھ، حکم ہوتا ہے کہ بندہ نام آیا مال دے، تم اس علاقے کی تمہاری مدد کی ہے. اور ذرا سا آگے بڑھئے گا تو قرآن مقدس نے اور بھی بتا دی، کہا لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیرہ ویوم حنین اذ اعجبتکم کثرتکم ولم تغن عنکم شیئا وضاقت علیکم الارض بما رحبت ثم ولیتم مدبرین.
کیا اللہ فرمایا؟ اللہ تمہاری مدد بہت سارے مقامات پہ کر چکا ہے، جنگ بدر میں مدد کیا، جنگ احد میں مدد کیا، خندق میں مدد کیا، فتح مکہ میں مدد کیا، سب جگہوں پر تو اللہ مدد کر ہی چکا ہے۔ علاوہ اس کے یوم حنین، فتح مکہ کے فوراً بعد جنگ حنین پیش آئے، مسلمانوں کی فوج اس کے لشکر کی تعداد 12,000 ہے، اس سے پہلے اتنی بڑی تعداد کبھی نہیں، لیکن اس کثرت تعداد پر مسلمان پھولے نہیں سمائے، ان کو لگا ہم تو جیت جائیں گے، ہمارے پاس تو افراد ہیں، ہاتھ میں لگے تو 32 کروڑ مسلمان، ہندوستان والا کیا ہوگا، 32 کروڑ میں بھول لیں، مطلب پاکستان بندے 10 کروڑ تو کمی ہے، ہم یہاں پاکستان کے بالمقابل 10 کروڑ سے زیادہ، 32 کروڑ ہی عام ہیں، پھر ہمیں کون ہٹا سکتا ہے، اس قسم کی باتیں آتی ہیں۔ ایسے موقع پر قرآن مقدس کے جملے کو یاد کیجیے، وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرًا وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ۔ اللہ نے بہت سارے مقامات پہ تمہاری مدد کی ہے، اور یوم حنین، حنین کے جنگ کے موقع پر بھی اللہ نے تمہاری مدد کی ہے، لیکن معاملہ کیا تھا، اس وقت میں تمہاری کثرت تعداد نے تمہیں مگن کر دیا ہے، تم اپنی کثرت تعداد پہ پھولے نہیں سما رہے، لیکن تمہاری کثرت تعداد بھی اس جنگ میں ذرہ برابر بھی کام نہیں آئی، وَزَادَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ، اور یہ زمین اپنی وسیع و عریض ہونے کے باوجود تم پر تنگ ہو گئی، اور تم پیٹ پھیر کے لحاظ پر مجبور ہو گئے، حالات ایسے بنے، ہمارا کیا تھا، پہاڑی علاقوں سے گزرتا تھا، قبائلی لوگ جن کی مہارت رکھتے ہیں اور تیر اندازی میں تیر چلانے میں ان کی بڑی مہارت ہوتی ہے، اسی طریقے سے کسی گلی کوچے سے راستہ گزر جائیں اور تم اندر سے منزلہ مکان ہو، وہاں سے کسی چیز کے ٹپکانے میں آسانی ہوتی ہے، تو کہاں یہ پہاڑی علاقے میں رہنے والے لوگ، یہ قبائلی افراد ہیں، یہ تو مہارت رکھتے تیر چلانے میں، مسلمان سیدھے سامنے سے گزرے، تابڑ توڑ حملہ کیا، ایسا ملا ایسا ملا ایسا ملا کہ وہاں سے بھاگنے کی سوا کوئی چارہ کار نہیں تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں رکے اور چند صحابہ پوچھے، باقی اکثر و بیشتر لوگ منتشر ہوئے، پھر کیا ہوا، ثم انزل الله السكينة على رسوله وعلى المؤمنين وانزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا ذلك جزاء القاهرين۔ پھر اللہ نے مدد کی اپنے رسول اور کچھ مومنوں کے دلوں کو ٹھہرا دیا، جمع دیا، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اطمینان و سکون کی دولت سے مالا مال کر دیا، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے لشکر کو بھیج دیا جسے تم دیکھ نہیں رہے تھے، قرآن نے کہا اس طرح اللہ کفار و مشرکین کو عذاب دیتا ہے اور تکلیفوں سے دوچار کرتا ہے، کیوں بھائی، معاملہ کیا تھا، فتح مکہ کے بعد جب کفار و مشرکین میں سے قبیلہ حوازن نے، قبیلہ ثقیف نے اور قبائلی اور پہاڑی علاقوں میں رہنے والے افراد نے علم بغاوت بلند کر دیا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی سرکوبی کرنے کے لیے 12,000 کے لشکر جرار کو تیار کیا، لیکن صحابہ کرام کو اس کثرت تعداد کو کچھ گمان ہونے لگا، کیونکہ تو انسان سے بڑی تعداد کچھ کر لیں گے، لیکن اللہ کو کثرت تعداد میں پھولنا پسند نہیں آیا، اور وقتی طور سے اللہ نے سزا چکھا دیا، اتنا تابڑ توڑ تیر کے حملے ہوئے کہ منتشر ہو گئے، شیرہ کا بکھر گیا، چند ہی لوگ وہاں ٹھہر سکے، باقی سب بھاگے، لیکن پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے اعلان ہوا، تم ادھر آؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد آنے ہی والی ہے، صحابہ نے سامان کی پہنچا، پھر ایک ساتھ اللہ کے فضل و کرم سے جمع ہوئے، تو اللہ نے اسے لشکر کو بھیج دیا کہ لم ترو جسے تم نہیں دیکھ رہے تھے، مطلب کیا ہوا، ثبات قدمی اختیار کریں گے، استقامت اختیار کریں گے، صبر تحمل اور برداشت کی دولت سے مالا مال ہوں گے، تب اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد آتی ہے، اور اللہ اندیکھے ایسے فرشتے ایسی مخلوق کے ذریعے سے ایسے فوج کے ذریعے سے آپ کی مدد کر دے گا
کہ جسے آپ دیکھ بھی نہیں سکتے, دنیا والے دیکھے نہ دیکھے اللہ کی جانب سے مدد آئے گی. یہ کہنا کہ اللہ کی مدد کب آئے گی, انہیں غور فکر کرنا چاہیے اپنے حالات پر کہ ہم تو اللہ سے متعلق امید بھی رکھتے ہیں اور تھوڑی سی تکلیف جہاں ہوئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے بدظن بھی ہو جاتے ہیں. سنانچہ سورج میں اللہ نے کہا من کان یظن اللہ ینصرہ اللہ فی الدنیا والآخرہ فلیمدد بسبب الی السماء ثم لیفتح. اگر کسی کو ایسا لگتا ہے کہ اب اللہ ہماری مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, اسے کہا کہ آسمان سے ایک رسی جوڑ لو, رسی لگا آسمان پہ چڑھ جاؤ اور جب بلندی پہ پہنچ جاؤ اس رسی کو کاٹ, اس کے بعد نہ جاؤ گی اور ایسی ہاتھی پر جڑ جائے گی کہ اللہ کے خلاف اگر تم نے اپنے دل میں خیز و غضب کو رکھا ہے اور اللہ کے نام ہمارے قیامت کو بلند کر لیا ہے اور یہ سوچ لیا کہ اللہ ہماری مدد کرتا نہیں ہے, وہ اللہ ان کا کوئی شید نہیں, نعوذ باللہ. اس قسم کی باتیں بھی لوگ کرتے ہیں, کچھ تھوڑی موٹی باتیں کر لی اور ان کے عمر کے مطابق اللہ نے ان کی مدد نہیں کی تو اللہ کی بندگی سے انسان رو کرتا نہیں کرنا شروع کرتا ہے. جب بھی نماز پڑھنے جاتے ہیں ہمیں بخار آ جاتا ہے, جب بھی نماز پڑھنے جاتے ہیں کوئی نقصان ہو جاتا ہے, کوئی خرابی آ جاتی, جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمارا کوئی رشتہ آتا نہیں. ایسے لوگوں سے کہا گیا کہ آسمان میں ایک مضبوط رسی لگاؤ پکڑ کے چڑھ جاؤ اور وہاں رسی کاٹو پھر گر جاؤ, ہڈی مسلم تمہاری برابر ہو جائے تمہارا قید و قید بھی تب بھی ختم نہیں ہوگی. بھائیو بتا رہا ہے یہ مقصد یہ ہے کہ اللہ تو مدد کرتا ہی, آپ اللہ کی مدد لینے کے لیے تو تیار رہیے. آج ہم احتجاج کرتے ہیں جگہ جگہ پر احتجاج کی بات ہوتی ہے, اچھی باتیں کرنا چاہیے, جمہوری ملک میں جمہوری انداز سے احتجاج اور مظاہرہ کرنا ہمارا جمہوری حق ہے, اس سلسلے میں کوئی دخل اندازی نہیں کر سکتا. اس بیٹھے ہی ہے شریعت کے مطابق, اگر بات نہیں مانی گئی تو چکا جام کیا سکتا ہے, سڑکوں کو روکا جا سکتا ہے, نقصان نہیں پہنچایا جائے گا, سرکاری املاک کو تباہ برباد نہیں کیا جائے گا, کسی کے ساتھ کچھ تدبیر احتجاج نہیں کیا جائے گا, لیکن چکا جام تو کیا سکتا ہے, سڑک کو جام کیا سکتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق. شریعت کا بھی قانون ہے اور دستوری ہمارا یہ حق بھی ہے, کر سکتے ہیں, لیکن یہ سب ظاہری اسباب, یہ دنیاوی اسباب و وسائل ہیں, جو دلوں کا پھیرنے والا اللہ ہے اگر اس سے ہمارا رشتہ مضبوط نہیں ہوتا ہے تو جتنے بھی ہم کچھ کر لیں تقدیر ہماری سوار اور بگاڑنے والا اللہ ہے, اگر بگاڑنا چاہے گا تو کوئی بنا نہیں سکتا اور اگر بنانا چاہے گا تو دنیا کی کوئی طاقت ہماری تقدیر کو بگاڑ نہیں سکتی. اس لیے جہاں ہم فرش پر بیٹھے احتجاج مظاہرہ کے لیے جھنڈے لہراتے ہیں وہی مصلی پر بیٹھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا بھی کر سکتے ہیں, اور اگر اس سے بھی کام نہیں چلا تو اللہ اس کے رسول کے فرمان کے مطابق اور اس سے آگے کام کیا سکتا ہے جس کی رہنمائی کتاب اللہ و سنت رسول اللہ میں موجود ہے. علاوہ آج حالات ایسے پیدا ہوئے, بدمنی پائی جاتی, خوف ناز کا ماحول پایا جاتا, ہر انسان ڈرا ہوا اور سہما ہوا ہے, اپنے اپنے فیلڈ میں اور اپنے اپنے ڈپارٹمنٹ میدان میں سب حیران ہیں, لیکن امن جن بنیادوں کی جن بنیادوں پر امن قائم ہوگا ان بنیادوں کو اپنانے کے لیے ہم تیار ہیں. بعد میں مگر مچھ کے آنسو بہائے آتے ہیں, کیسا نہیں ہونا چاہیے ویسا نہیں ہونا چاہیے, لیکن جن کی وجہ سے پھر دوبارہ فساد برپا ہوا, لاکھوں نہیں کروڑوں کے املاک تباہ و برباد کر دیے گئے, بہت ساری جانیں تباہ ہوئی, بہت سے لوگ زخمی حالات میں پائے گئے اور خوف ڈر کا ماحول ایسا بن چکا کہ آپ ادھر کا رخ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, کیوں نہیں وہ طریقہ اپنایا جائے کہ جس کے نتیجے میں اختلافات ختم ہو جائے, امن کی بحالی ہو جائے.